खुदावन आपके साथ हो। आज 28 अक्टूबर सन 2019 की सुबह की दुआ और चाय की प्याली में आपको खुशामदीद। लतूरियाई साल के मुताबिक आज की पहली तलावत मुकद्दस पालूस रसूल का खत इफसियों के नाम, उसका 2 बाब, उसकी 19वीं आयत मुबारका से लेकर 22वीं आयत मुबारका तक। आज का ज़बूर 19, उसकी 2री आयत मुबारका से लेकर 5वीं आयत मुबारका तक। आज की अंजील मुकद्दस बा मुताबिक मुकद्दस लूका, उसका 6 बाब, उसकी 12वीं आयत मुबारका से लेकर 16वीं आयत मुबारका तक। आज की पहली तलावत में हम पढ़ते हैं कि मुकद्दस पालूस रसूल हमें बताते हैं कि हम परदेसी और मुसाफिर नहीं बल्कि हमारा एक वतन है। खुदावंद के जिंदा कलाम में क्या लिखा हुआ है? इफसियों के नाम खत, उसका 2 बाब और उसकी 19वीं आयत में खुदा का बंदा हमें बताता है, बस अब तुम परदेसी और मुसाफिर नहीं बल्कि मुकद्दसों के हम वतन और खुदा के घराने के हो। अब अगर हम 20वीं और 21वीं आयत पढ़ें तो हमें पता चलता है कि हम किस तरह जो है मुसाफिर या परदेसी नहीं रहते बल्कि मुकद्दसों के हम वतन और खुदा के घराने के फर्जंद बनते हैं। किस तरह 20वीं आयत में हमें इसका नतीजा मिलता है या इसकी बुनियाद मिलती है, वो क्या है? रसूलों और नबियों की उस बुनियाद पर तामीर किए गए हो जिसके कोने का सिरे का पत्थर खुद यीशु मसीह है। सबसे पहली चीज के कोने का सिरा जो है, कोने का पत्थर जो है, वो हमारा खुदावन यीशु मसीह है। तो लिहाजा यीशु मसीह पर ईमान लाए बगैर हम इस वतन के फर्जंद नहीं बन सकते, इस वतन के बाशिंदे नहीं बन सकते। और नंबर 2 के रसूलों और नबियों की बुनियाद, रसूलों की रसूली रवायात जो है ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारे खुदावन यीशु मसीह ने खुद रसूली रवायात की तरफ इशारा किया है और बाद मुकद्दस पालूस रसूल ने इस पे बहुत दर्स दिया है। लिहाजा क्योंकि गो आज का हमारा उन्वान नहीं है ये, तो लिहाजा आप मेरा तहरीर करदा एक मजमून है रसूलों की रवायात और उनकी अहमियत बाइबल मुकद्दस की रोशनी में, वो ज़रूर पढ़ें और आपको पता चलेगा कि हम किस तरह मुकद्दसों के हम वतन और खुदा के घराने के फर्जंद हो सकते हैं रसूली बुनियाद पर। और हम किसी खुद साख्ता कलीसिया के मेंबर नहीं हो सकते, क्योंकि हमारा रसूलों की रवायात, उनकी बुनियाद और कोने का सिरा जो है खुदावंद यीशु मसीह, उसका होना ज़रूरी है। तो लिहाजा हम परदेसी और मुसाफिर नहीं बल्कि मुकद्दसों के हम वतन है। अब मुकद्दसों का हम वतन का मतलब क्या है? यहाँ परदेसी या मुसाफिर नहीं है, हमारा वतन क्या है, हमारा वतन कहाँ पर है? तो हम देखते हैं मुकद्दस पालूस रसूल का खत फिलिपियों के नाम, उसका 3 बाब और उसकी 20वीं आयत में हम देखते हैं क्या कहाँ पर है हमारा हम वतन? लेकिन हमारा वतन आसमान पर है और हम वहां से निजात दहिंदा खुदावन यीशु मसीह की राह तकते हैं। हमारा वतन जो है आसमान पर है और हम आसमान की तरफ देखते हैं, क्योंकि हम वहां पर जाएंगे और हम वहां पर जाकर बसेरा करेंगे। अब यहाँ पर जब हम देखते हैं कि हमने हम वतन अपने वतन की तरफ जाना है, तो उस वतन पर जाने के लिए, उस वतन की तरफ जाने के लिए हमें रूह खुदा होना बहुत ज़रूरी है, यानी खुदावन यीशु मसीह का रूह जो है वो होना ज़रूरी है। किस तरह होना ज़रूरी है? क्योंकि खुदा का बंदा हमें क्या बताता है मुकद्दस पालूस रसूल अपने पहले ख़त करंथियों के नाम, उसका 2 बाब और उसकी 12वीं आयत में क्या लिखते हैं? मगर हमने इस दुनिया की रूह को नहीं बल्कि उस रूह को पाया है जो खुदा से है, ताकि हम उन चीज़ों को जाने जो खुदा ने हमने बख्शी। जब हमने आसमानी वतन की तरफ जा रहे हैं, अपने वतन की तरफ जा रहे हैं, अपने खुदावन की तरफ जा रहे हैं, तो हमने दुनियावी चीज़ें, हमारे लिए कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, या दुनियावी एज़ा रसानियाँ, तकलीफ़ें, दुख, दर्द, ये हमारे लिए बेमानी रह जाएंगी जब हम अपने खुदावन यीशु मसीह को देखेंगे। और जब हम अपने खुदावन यीशु मसीह को देखेंगे तो हमारे बदन जो है वो हैकल बन जाएंगे। किस तरह हैकल बन जाएंगे? खुदा का बंदा अपना पहले ख़त करंथियों का नाम, उसका 3 बाब और उसकी 16वीं आयत में हमें क्या दर्स देते हैं कि तुम खुदा की हैकल हो और रूह खुदा तुम में साकन है। हम खुदा की हैकल बन जाते हैं जब हम अपने खुदावंद यीशु मसीह को देखते हैं, जब हम उसके नाम में बपतिस्मा लेते हैं, जब हम उसके अक़दस बदन को अपने मन में उतारते हैं, तो हम
خداوند کے جو وطن ہے اس کی طرف دیکھتے ہیں، اپنے وطن کی طرف جا رہے ہیں، تو ہم روح القدس کی ہیکل بن جاتے ہیں۔ اور یہ ہمارے خداوند یسوع مسیح کا وعدہ ہے کہ جو مجھ پر، یعنی جو خداوند یسوع مسیح پر ایمان لے کر آتا ہے وہ آسمان کا باشندہ بن جاتا ہے، اور نہ صرف آسمان کا باشندہ بن جاتا ہے بلکہ خداوند یسوع مسیح اس کے لیے گھر بھی تیار کرتا ہے، اور خداوند یسوع مسیح خود آئیں گے اور ہمیں لے کر جائیں گے۔ کس لیے؟ کیونکہ خداوند یسوع مسیح کا وعدہ ہے۔ مقدس یوحنا کی انجیل اس کا 14واں باب اور اس کی 3 آیت میں خداوند یسوع مسیح وعدہ کرتے ہیں ہمارے ساتھ، اور جب میں جا کر تمہارے لیے جگہ تیار کروں گا تو پھر آؤں گا اور تمہیں اپنے ساتھ لے لوں گا تاکہ جہاں میں ہوں تم بھی ہو۔ ہمارے خداوند یسوع مسیح کا وعدہ ہے وہ آئیں گے اور ہمیں لے کے جائیں گے، اور جب لے کے جائیں گے تو کیا ہوگا؟ ہم آسمانی فرزند بن جائیں گے، یعنی اپنے وطن کی طرف۔ ہمارا وطن جو ہے وہ آسمان پر ہے، تو دنیاوی چیزیں، دکھ تکلیف جو ہے وہ ہمارے لیے کوئی اتنے معنی نہیں ہونے چاہیے، کیونکہ خداوند ہمارا نجات دہندہ جو ہے اس نے آسمانی باپ کا چہرہ ہمیشہ سے دیکھا ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ ہم بھی آسمانی باپ کا چہرہ دیکھیں۔ کس طرح؟ مقدس یوحنا کی انجیل اس کا 17واں باب اور اس کی 24ویں آیت میں خداوند یسوع مسیح ہمارے لیے درخواست کر رہے ہیں باپ سے کہ وہ اپنا مبارک چہرہ جو ہے وہ ہمیں دکھائے۔ 24ویں آیت میں ہم پڑھتے ہیں 17ویں باب کی مقدس یوحنا کی انجیل، اے باپ میں چاہتا ہوں کہ وہ بھی جنہیں تو نے مجھے بخشا ہے جہاں میں ہوں میرے ساتھ ہو۔ ہمارا خداوند یسوع مسیح کہاں پر ہے؟ آسمان میں ہے، اور ہمارا وطن کہاں پر ہے؟ آسمان میں ہے۔ خداوند یسوع مسیح چاہتا ہے کہ ہم آسمان پر ہوں، میرے اس جلال کو دیکھیں جو تو نے مجھے دیا ہے، اس لیے تو نے دنیا کی تکوین سے پیشتر ہی مجھے پیار کیا۔ کیونکہ بہت سارے ہمارے خود ساختہ پاسٹر حضرات اور کلیسیاں ایسے سر اٹھا رہی ہیں جو کہتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ تکوین سے شروع ہوا ہے، یا اس کی ابتدا جو ہے وہ تکوین سے۔ ہرگز نہیں، ہمارا خداوند یسوع مسیح الفا اور اومیگا ہے، اول تھا اور آخر تک ہے، یہ ان کی کوئی ابتدا نہیں ہوئی۔ تو لہٰذا جب ہمارا وطن جو ہے وہ آسمان ہے، خداوند یسوع مسیح آئیں گے، ہمیں لے کے جائیں گے، اور اس کے بعد جب ہمیں آ کے لے کے جائیں گے تو کیا ہوگا؟ ہم امت بن جائیں گے۔ کون سی امت بن جائیں گے؟ شاہی امت۔ خدا کا بندہ پطرس اپنے پہلا خط اس کا 2 باب اور اس کی 9ویں آیت میں کیا کہتا ہے؟ لیکن تم چنی ہوئی نسل اور شاہی کہانت اور مقدس قوم اور میراث کی امت ہو۔ ہم میراث کی امت ہے۔ خداوند نے ہمارے لیے آسمان میں گھر تیار کیے ہوئے ہیں، تو لہٰذا ہم جو ہے، ہمارا وطن جو ہے وہ آسمان ہے، ہم آسمان کی طرف دیکھ رہے ہیں، اور آسمان جو ہے اس میں ہمارا خداوند یسوع مسیح ہمارے لیے گھر تیار کر رہا ہے۔ تو لہٰذا آسمان کی طرف جانے کے لیے سب سے پہلے ہمیں خداوند کا روح ہونا چاہیے ہم میں۔ پھر جب ہم میں خداوند کا روح ہوگا تو کیا ہوگا؟ ہمارے بدن جو ہے وہ روح القدس کی ہیکل بن جائیں گے۔ جب ہیکل بن جائیں گے تو خداوند یسوع مسیح اپنا وعدہ جو انہوں نے ہمارے ساتھ کیا ہے کہ وہ آئیں گے اور ہمیں لے کے جائیں گے، جو گھر انہوں نے تیار کیے ہم وہاں پر جا کے رہیں گے، اور جب ہم وہاں پر جا کے رہیں گے تو ہم اپنے آسمانی باپ کا مبارک چہرہ دیکھیں گے، اور جب ہم اپنے آسمانی باپ کا مبارک چہرہ دیکھیں گے تو ہم میراث کی امت اور مقدسوں کی شراکت میں شامل ہوں گے، اور جب مقدسوں کی شراکت میں شامل ہوں گے تو ہم اپنے خداوند کا شکر کریں گے، ہم اپنے خداوند کو جلال بخشیں گے اپنے زبان سے، اپنے الفاظوں سے اور اپنے اعمال سے۔ خداوند ہمیں یہ فضل بخشے کہ جب ہم اس سفر میں نکلے ہوئے ہیں آسمان کی طرف، خداوند ہمیں فضل بخشے کہ ہم اکیلے نہیں بلکہ ان تمام غریب، لاچار، بیوہ، مصیبت زدہ اپنے بہن بھائی، رشتہ دار، بیٹے بیٹیاں، والدین، ان کو ساتھ لے کر چلیں، کیونکہ آسمان جو ہے وہاں پر جگہ کی قید نہیں ہے، بلکہ ہمارا خداوند یسوع مسیح انہوں نے بہت سارے گھر ہمارے لیے تیار کیے ہیں۔ خداوند آپ کو اور آپ کے گھرانے کو برکت دے جو خداوند کا کلام سنتے ہیں اور آسمان میں اپنا گھر تیار کرتے ہیں، اپنے کام سے، اپنے اعمال سے، اپنی خیرات سے، اپنی باتوں سے، کہ پیارا خداوند آپ کو زندہ کلام پر چلنے کی طاقت اور قوت عطا کرے تاکہ آپ خداوند کے جلال کو ظاہر کریں اور اس کو اپنی زندگی میں ڈالیں۔ خداوند آپ کو اور آپ کے گھرانے کو برکت دے، باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔